बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सबसे पहले, और ये मैं रोज़ाना की बुनियाद पे आपसे बात करूँगा। देखिए, हालात हाज़रा से आगाही जो है ना वो होनी चाहिए। हफ्ते को गिरफ़्तार हुए थे कप्तान। हफ्ता, इतवार, सोमवार, मंगल, आज चौथा दिन है। अब रात मसूफ़ ने ये किया कि अच्छा, रात को नहीं सोते, दिन को सोते हैं। रात को नहीं सोते, कहते मुझे नींद नहीं आती। और दिन को फिर नाश्ता दबा के करते हैं और उसके बाद सो जाते हैं। और फिर कोई 2-3 बजे उठते हैं, या फिर उनको बताया जाता है कि जनाब आप उठ जाएं, आपका खाने का टाइम हो गया है। अच्छा, खाना जो है ना वो उनको वो आम कैदियों वाला वैसे नहीं दिया जा रहा। घर से तो जो खाना ले जाने की अभी इजाज़त नहीं है। हाँ, ये है कि उनको खाना उनके लिए ख़ास वहाँ पे बनाया जाता है, उनसे पूछ के बनाया जाता है, लेकिन बनता उस अटक जेल में ही है। बावर्ची वो खाना बनाता है। उसकी रीज़न ये है कि उन्होंने कहा जी यार ये वीआईपी अहम कैदी है, तो ये ना हो कि खुदा ना खास्ता कोई गड़बड़ हो जाए या इसका पेट ख़राब हो जाए या कोई कोई और हरकत कर दे। तो इस वजह से वो फिर जेल सुप्रिटेंडेंट और जेल का अमला तो फिर वो अपनी निगरानी में खाना शाना जो है ना इनका वो बनाते हैं। ऐनक जो थी वो पढ़ने पढ़ाने वाली, तो वो इनसे उनके पास नहीं थी, तो ऐनक मांगते रहे कि मुझे कोई ऐनक ला के दें। फिर कहा जी वो किताब कोई मुझे दे, मैंने किताब पढ़नी है। किताब का फिर नाम भी बताया, किताब अरेंज की गई। और फिर ऐनक भी वहीं से किसी जेल में किसी जगह से नंबर शंबर पूछा, तो वो ऐनक भी उनको फ्राहम की गई। तो वाकफान हाल बताते हैं कि परेशानी है, तकब्बुर और गुरूर टूट चुका है, और इसी वजह से दरख्वास्त सहूलियात की दे दी है कि मुझे बी क्लास दी जाए या ए क्लास दी जाए। अच्छा, बी क्लास का जो फ़ैसला करना है वो तो अब सूबाई हुकूमत ने करना है। महकमा दाखिला पंजाब उसने करना है कि बी क्लास देनी है नहीं करनी है। अच्छा, ये तो ए क्लास मांग रहे हैं। अच्छा, ए क्लास दी ही नहीं जा सकती, ये भी बड़ी मज़े की बात है। ए क्लास के लिए ज़रूरी है कि मुजरम जो है वो इंतहाई बुलंद इखलाक और बुलंद किरदार का मालिक हो, ज़ाती लालच में वो किसी जगह पे मुलव्वस ना हो, और जनाब उसकी जो इखलाकी कदरें वो आला तरीन हों। और फिर मज़े की बात यह है कि अटक जेल में ए और बी क्लास है ही नहीं। अब खान साहब का ज़ाती किरदार या इखलाक, बुलंद इखलाक, वो हम सोशल मीडिया के ऊपर उनके हवारियों की जो तरबियत है, जो गालम गलोच है, उसकी सूरत में हम देख ही रहे हैं। अभी भी हमें नज़र आ रहा है। वो अभी बेचारा वो जज जो है, क्या नाम है उसका, हुमायूं दिलावर, उसकी एक नाम नहाद सेक्स वीडियो चला दी है जी, कि ये जी हुमायूं दिलावर है और इसको ब्लैकमेल करके फ़ैसला लिया गया, बन्नू से इसका ताल्लुक़ है। हालांकि वो फेक है, और वो पता चला कि वो इंडियन है। वो कोई क्लिप श्लिप जो चल रहा है इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर, उसको चलाया जा रहा है। लेकिन कहा जा रहा है कि जनाब वो ये जज हुमायूं दिलावर की वीडियो है। नहीं बाज आते ना हमारे दोस्त जो हैं इंसाफ़ी भाई, तो वो फिर इस तरह का बदला लेने की जो है वो कोशिश करते हैं। तो एक तो ये चीज़ थी, मैंने कहा जी आपके नॉलेज में लाजमी तौर पर होना चाहिए कि खान साहब के शब व रोज़ जो हैं वो कैसे गुज़रते हैं। तो अच्छा, अब आपको पता उनको वो आदत थी, उठते थे तो वो वर्जिश वगैरह भी करते थे। तो अब वो वर्जिश का सामान तो नहीं लेकर वो थोड़ी सी फिर जॉगिंग वॉगिंग करते हैं। पता चला है कि वो सुबह जब वो नमाज नमूज पढ़ते हैं, नमाज वगैरह पढ़ के उसके बाद वो उधर एक लॉन है जहाँ पे उनको रखा गया है, तो वहाँ पे वो है। अच्छा, वाशरूम की शिकायत की है वो, तो फिर हमने उसके बारे में मालूमात की। उन्होंने कहा जी उसका दरवाज़ा ही नहीं है। तो पता चला जी वो ओपन ही होता है, इस तरह का उसका दरवाज़ा नहीं होता। तो वो वाकई नहीं है जी, वो तो ओपन ही होता है। वो 3-4 फुट का वो एक छोटा सा बना होता है वाशरूम, उसी में आपने नहाना है, उसी में आपने जो रफ़ा हाजत है वो करनी है। तो मुश्किल है काफ़ी। ये वही इमरान खान है जो पाकिस्तान में खड़े होकर और बैरून मुल्क में कह रहा था कि ये जो चोर हैं, ये जो जेलों में मैंने डाले हुए हैं, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, या मरियम, या ख्वाजा आसफ, इनको मैं एसी नहीं दूंगा, इनको मैं पंखे नहीं दूंगा, इनको मैं कोई सहूलत नहीं दूंगा, मैं इनको टीवी नहीं दूंगा, फलां नहीं दूंगा। आज वो उनसे ज़्यादा सहूलतें मांग रहा है, उनसे ज़्यादा सहूलतें जो है वो मांग रहा है। ये आप अंदाज़ा लगा रहे हैं। अल्लाह ताला बचाए, मक्का फ़ाते अमल है। उनसे ज़्यादा अब वो उस तंगी का शिकार हो गया है। तो जो मिलने वाले अब गए हैं,
اور دوسرا انہوں نے ایک کمال کیا، دیکھیں اس کو پتہ ہے کہ یہ جب میں تحریک انصاف ہے تو میں ہوں، اسی وجہ سے اس نے شاہ محمود قریشی اور پوری کور کمیٹی فارغ کر دی۔ اس نے وہ کل وہ جو وکیل اس کا ملنے گیا تھا پنجوتھا صاحب، نہیں پنجوتھا، ان سے انہوں نے کہا کہ جناب والا یہ جو آپ ہمیں کور کمیٹی شمیٹی کے فیصلے اس کے بارے میں بتائیں، تو خان صاحب کہنے لگے کون سی کور کمیٹی، میں ہی کور ہوں، میں ہی کمیٹی ہوں، میرے علاوہ کون سی کور کمیٹی ہے، کس کور کمیٹی کی بات کرتے ہو؟ تو بھائی جان انہوں نے کہا کہ ان کو جا کر بتا دو شاہ محمود قریشی کو کہ جتنے بھی فیصلے کرنے ہیں اس کور کمیٹی کے جتنے بھی اجلاس ہوں گے وہ آپ کو بتائیں گے، آپ میرے پاس لائیں گے، میں کگی ماروں گا، دستخط کروں گا، ان کو اپروو کروں گا، تو پھر وہ کور کمیٹی کے فیصلے مانے جائیں گے، ورنہ نہیں مانے جائیں گے۔ یعنی کہ پوری پارٹی فارغ کر دی، موصوف یہ ہے اصل حالت کہ ون مین شو اسی کی پارٹی، اور وہ واقعی پرویز کھٹر کی پھر بات صحیح ثابت ہوگی نا کہ یہ شخص اپنے کے علاوہ کسی کو نہ لیڈر دیکھنا چاہتا ہے، نہ اپنے علاوہ کسی کو اوپر جاتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے، اور نہ اپنے علاوہ کسی کی بات جو ہے وہ مانتا ہے، یعنی کہ اپنی بات ہی مانتا ہے اور کسی کی بات نہیں مانتا۔ تو وہ بیچارہ شاہ محمود قریشی روزانہ کی بنیاد کے اوپر ادھر عمر ایوب ادھر فلاں کور کمیٹی اراکین کو اعتماد ملے اور ویڈیو کانفرنس ہو رہی ہے، وہ تو فارغ ہو گیا، شٹ اپ کال دی ایک طرح کی خان صاحب نے ان کو۔ تو یہ عالم ہے پھر ان کی جماعت کا۔ تو بہرحال یہ بات لمبی اس وجہ سے ہو گئی کہ جیسے جیسے ان کا وہ ماحول بن رہا ہے تو کہا تو جا رہا ہے کہ ہفتے 10 دن میں ان کی ضمانت جو ہے وہ ہو جائے گی، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ رات بھی وہ ایک پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ خود کہتا تھا کہ مجھے جیل میں عام قیدیوں جیسی سہولت جو ہے وہ دی جائے، تو وہ سب کے لیے سہولتیں برابر ہونی چاہیے، چاہے کوئی بڑا ہو چاہے چھوٹا ہو۔ تو انہوں نے کہا ہم نے تو اس کی خواہش پوری کی ہے۔ یہ خود جب وزیر اعظم تک کہتا تھا نا کہ جیل میں یہ کیا جی اب اے کلاس بی کلاس سی کلاس سب کے لیے ایک کلاس ہونی چاہیے، اگر نواز شریف اور شہباز شریف کو بی کلاس سے مل سکتی ہے تو عام قیدیوں بھی دی جائے۔ تو انہوں نے کہا یہ تو خود کہتا تھا، تو ہم نے ٹھیک ہے اس کی جو ہے وہ پوری کر دی، اگر اس نے بی کلاس لینی ہے تو جناب لکھے عدالت کے ذریعے آئے درخواست ڈالے تو اس کو مل جائے گی۔ لیکن اس طرح تو نہیں ہو سکتا کہ آپ جناب کہیں باتیں اپنی کئی باتیں کچھ اور ہوں، مانگیں کچھ اور کہیں کچھ اور، وہی یو ٹرن والا معاملہ۔ تو وہ یو ٹرن ان کے کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ تو ابھی جب ان کا یہ جو وکیل صاحب ملے ہیں 1 گھنٹہ ان کو انتظار کرایا گیا تو ان کو جیل سپرنٹینڈنٹ کے کمرے میں لایا گیا، تو پھر ان کو کہا گیا کہ یہ جی وکالت نامے میں ذرا دستخط وغیرہ انہوں نے کر دیں۔ تو انہوں نے کہا خان صاحب نے ان سے کہا اب یہ دیکھیں وہاں پہ اب سوشل میڈیا تو ہے نہیں، فون شون سارے خان صاحب کے لے لیے ہیں، وہاں پہ ان کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ کیا چل رہا ہے دنیا کے باہر، اب اس سے لا علم ہے۔ تو وہ اب ان سے وہ پوچھتے ہیں، ان کو کہتا ہے وہ پنجوتا صاحب کوئی لوگوں نے کوئی مظاہرے شظاہرے نہیں کیے؟ تو اس نے نظریں نیچی کر لی، اس نے کہا کہ نہیں نکلنے نہیں دیا۔ تو اس نے کہا بالکل نہیں نکلے، خیبر پختونخوا سے بھی نہیں نکلے۔ انہوں نے کہا سر جی خیبر پختونخوا کیا وہ قبائلی علاقہ ذات یہاں اسلام آباد کسی جگہ سے بندہ نہیں نکلا۔ اس نے کہا یار بڑی حیرانگی کی بات ہے۔ اس نے کہا تم لوگوں نے پھر کچھ کال شال نہیں دی سوشل میڈیا پہ؟ انہوں نے کہا سر سوشل میڈیا پہ تو لاکھوں کا مجمع ہے، سوشل میڈیا کے اوپر لاکھوں کا مجمع ہے۔ تو انہوں نے کہا واہ واہ ملینز فالوور ہے سر آپ کے، یہ ہے بلے بلے ہے، لیکن سڑکوں پہ ایک بندہ بھی نہیں ہے، یہ عالم ہے۔ تو اس کو وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ میں جیل میں جاؤں گا پہلے کی طرح توڑ پھوڑ، عوام آئیں گے، یہ ہوگا اور مجھے یہ باہر نکال کے لے جائیں گے۔ تو ان سے جاتے ہوئے کہنے لگے کہ کوشش کرو کہ جلدی ادھر سے رہائی ہو جائے، بڑا تنگ ہو، کیڑے چھوڑے ہوئے ہیں، وہ پتہ نہیں کیا ڈالا ہوا ہے جس کی وجہ سے پتہ نہیں جہاں پہ میں سوتا ہوں فوراً کیڑیاں آ جاتی ہیں، وہ بلب جو ہے وہ لگایا ہوا وہ کبھی جلتا ہے کبھی بجھتا ہے، تو جائے نماز نہیں میں بچھا سکتا، وضو میں صحیح طریقے سے نہیں کر سکتا، واش روم کا دروازہ جو ہے نہیں، وہی باتیں ساری۔ قومی لیڈر ہے یار، جب آپ نے جیل کاٹ رہی تو پھر انسانوں کی طرح مردوں کی طرح جیل کاٹیں، یہ تو پھر ایسی بات نہیں ہے۔ بہرحال انہوں نے اپنے دل کی بات اپنے وکیل سے کہہ دی کہ جلدی ان کا وہ دل سے بھر گیا ہے، اب وہ باہر آنا چاہتے ہیں، لیکن اب عدالتیں دیکھیں کب ان کو ریلیف دیتی ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔